رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ایک دن میں 100 مرتبہ کہے، اس کے گناہ سمندر کے جھاگ کے برابر بھی ہوں تو معاف ہو جاتے ہیں۔ سبحان اللہ وبحمدہ، پاک ہے اللہ اپنی خوبیوں سمیت۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ایک دفعہ کہتا ہے، اس کے لیے جنت میں کھجور کا ایک درخت لگا دیا جاتا ہے۔ سبحان اللہ العظیم وبحمدہ، پاک ہے اللہ عظمت والا اپنی تعریفوں کے ساتھ۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، 2 کلمے زبان پر ہلکے پھلکے ہیں لیکن میزان میں انتہائی وزنی اور اللہ تعالیٰ کو ازحد محبوب ہیں، اور وہ یہ ہیں، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم، پاک ہے اللہ اپنی خوبیوں سمیت، پاک ہے اللہ بہت عظمت والا۔